لو تناهيتم إلى سر الحياة وصنعت كائنا حيا نرى لم نزد إلا يقينا بالإله. لم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستو یہ اپر کے اندر بلال مسجد میں نکاح ہے گولڈن بیکری والوں کے خاندان کا. الحمدللہ بہت سیدھا سادہ پانی اور لسی کے اوپر یہ نکاح ہوا ہے. میں تمام انصاری برادران کو اور تمام ہی امت مسلمہ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ سیدھا سادہ نکاح کریں تاکہ نکاح آسان ہو جائے اور زنا مشکل ہو جائے. ہم نے نکاح کو بہت مشکل کر دیا ہے, اس لیے میں درخواست کرتا ہوں کہ نکاح کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق کرنے کی کوشش کریں. یہ گولڈن ڈگری والے ہیں, آپ جانتے ہیں کہ پونہ کے اندر مشہور ہیں گولڈن ڈگری, لیکن پھر بھی انہوں نے اتنا سیدھا سادہ نکاح کیا ہے. میں سبھی کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ سیدھے سے سادے نکاح کے اوپر یعنی چائے پانی کے اوپر یہ نکاح کو کریں گے تو انشاءاللہ نکاح آسان ہو جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بولنا کچھ نہیں ہے, بس جو لوگ تھے سب لوگ شامل ہیں. لو تناهيتم إلى سر الحياة وصنعت كائنا حيا نرى لم نزد إلا يقينا بالإله.